वेलकम बैक नाजरीन कराम। मियाँ बीवी में लियान की सूरत में जब शौहर बीवी पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाए और शौहर के पास उसका कोई गवाह ना हो, उसको 4 मरतबे अपनी सच्चाई की कसम खाना होती है और 5वीं बार ये कहना होगा अन्ना लानतल्लाहि अलैहि इन कान मिनल काज़िबीन। सूरह नूर की आयत है कि उस पर अल्लाह की लानत हो अगर वो झूठों में से हो। यानी 4 मरतबे वो ये कसम उठाएगा कि वो सच बोल रहा है और 5वीं बार वो ये कहेगा कि अगर वो झूठा है तो उस पर खुदा की लानत हो। इससे मालूम हुआ कि झूठ ऐसी बुरी चीज़ है जो इसका मुर्तकिब होता है वो काफरों और मुनाफिकों की तरह बद्दुआ का मुस्तहिक हो सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ को मुनाफिक की निशानी करार दिया। फरमाया कि ये झूठ निफाक है और मुनाफिक की पहचान 3 चीज़ों से हो सकती है। जिसमें ये 3 बातें हों वो पक्का मुनाफिक है, और अगर उन 3 में से एक हो 1/3 है, 2 हो 2/3 है, और तीनों हो तो पक्का है। जब बात कहे तो झूठ बोले, जब वादा करे तो तोड़ दे, जब उसे अमानत दी जाए तो खयानत करे। यानी ये तीनों बातें जिसमें होंगी वो पक्का मुनाफिक होगा, और उसमें नंबर 1 पे झूठ आता है। लफ्ज़ों में तो ये तीनों अलग अलग बातें हैं, लेकिन अगर आप हकीकत में देखें तो एक ही शक्ल में 3 मुख्तलिफ तस्वीरें हैं। वादा करके तोड़ना भी झूठ हुआ, अमानत में खयानत भी झूठ ही की किस्म है, और झूठ तो बहरहाल झूठ ही है। झूठ एक अकेली बुराई नहीं है, एक झूठे में 20 किस्म की दूसरी बुराइयां भी लाजमी तौर से पैदा हो जाती हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अफ़ाकिन असीम, सूरह शुअरा में है, झूठ बोलने वाला गुनहगार, काज़िबुन कफ़ार, झूठा, एहसान न मानने वाला, काफिर, नाशुक्री करने वाले को भी कहा है। मुसरिफुन कज़्ज़ाब, फजूल खर्च, बेबाक झूठा। इन आयात से ऐसा साबित होता है कि झूठा इंसान गुनाहों में लथपथ हो जाता है, क्योंकि झूठ की आदत की वजह से वो किसी बुराई के करने से झिझकता नहीं है, क्योंकि वो समझता है कि ऐन मौके पर झूठ बोलकर ख़ुद को बचा लेगा, और इसीलिए उसका दिल हर बुराई करने पर आसानी से आमादा हो सकता है। और जो झूठा इंसान होगा वो अपने किसी मोहसिन का एहसान भी नहीं मानेगा, क्योंकि जैसा वो खुद झूठा होता है इसी तरह वो दूसरे को भी उसके अमल और नीयत में झूठा ही समझता है। और अगर ज़बान से कहे भी कि मैं मानता हूँ तो दिल उसका किसी को भी अपना मोहसिन मानने तैयार नहीं होता। झूठ की एक आम किस्म तो अजीज़ान ग्रामी यही है कि ज़बान से वो कहा जाए जो दिल में नहीं है, या उसके अंदरूनी इल्म यकीन के ख़िलाफ़ कोई भी बात वो करे। लेकिन ये झूठ कौली है, यानी ज़ुबान से बोलने वाला झूठ। एक और झूठ किस्ब अमली भी है, अमल का झूठ, यानी जो कहा जाए वो किया ना जाए। अल्लाह ताला ने इसको निफाक का नाम दिया है। इंसान की तरह इसका एक एक उज़्व भी झूठ का मुर्तकिब होता है। नासियतिन काज़िबतिन खातिया, सूरह अलक़ की आयत है, झूठी ख़ताकार पेशानी। इसी तरह रियाकारी को भी अमली झूठ कहा गया। ऐसे वो शख्स भी है जो अपने आप को वो दिखाना चाहे जो वो असल में नहीं है, या अपने आप में वो बात बताना चाहे जो उस बात में वो बात नहीं है, तो वो भी झूठा कहलाता है। एक मर्तबे एक औरत ने अपनी सौकन को जलाने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाज़त मांगी और आकर कहने लगी, या रसूल अल्लाह, अगर मैं अपनी सौकनों के सामने बैठकर इतराने के लिए या उनको जलाने के लिए ये कहूँ कि मेरे शौहर ने मुझे ये दिया है, ये सहूलत दी है जो तुमको नहीं दी, या वो मुझसे ज़्यादा मोहब्बत करता है, तुमसे कम मोहब्बत करता है, मकसद सिर्फ उसको जलाना हो और उसको जलाने के लिए थोड़ा सा झूठ बोल दूँ, तो क्या ये भी झूठ होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हाँ, ये भी झूठ होगा और ये भी गुनाह है, मत करना। जो आलिम नहीं है वो इल्म का दिखावा करे। अल्लाह ताला ने इतना इल्म नहीं दिया है और ख़ुद भी कोई कोशिश नहीं की है, लेकिन ख़ुद को अल्लामा कहते हैं, मुफ्ती, अल्लामा, मौलाना, और ये भी दिखावा है, ये भी झूठ है, ये भी गुनाह है, रियाकारी है। इसी तरह जो दौलतमंद नहीं है वो ये शो करे कि उसके पास करोड़ों हैं, अरबों हैं, ये भी झूठ है, रियाकारी है, धोखा है, गुनाह है। हत्ता कि
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنا سا جھوٹ بھی پسند نہیں فرمایا کہ سر کے بال نہ ہوں تو بناوٹی بال لگا کے، وگ لگا کے یہ ظاہر کیا جائے کہ میرے سر پہ بال ہیں، اس کو بھی جھوٹ کہا اور اس پر بھی لعنت بھیج دی۔ حضرت عائشہ کے پاس ایک صحابیہ انصاریہ ایک جوان بچی کو لائیں اور کہنے لگیں کہ مجھے اجازت دیجئے صرف ایک رات کے لیے، اس کی شادی ہو رہی ہے اور میں اس کے اوپر دوسرے بال، بناوٹی بال لگا دوں۔ تو اس بچی کو بخار ہوا، ٹائیفائڈ جسے آج کل کہتے ہیں، اس کی وجہ سے اس کے سارے سر کے بال اتر گئے، وہ گنجی ہو گئی۔ تو حضرت عائشہ نے کہا کہ تم اپنی بیٹی کو اس حال میں رخصت کرنا چاہتی ہو کہ اس کے سر پہ جھوٹ رکھ دو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی لعنت بھیج دو؟ اگر تم اس طرح سے اپنی بچی کی رخصتی کرنا چاہتی ہو تو تمہاری مرضی، اور اگر تم مجھ سے اس کی اجازت لینا چاہتی ہو تو میں جھوٹ کی اجازت کبھی بھی نہیں دوں گی۔ اللہ تعالیٰ کے رسول نے اتنا سا جھوٹ بھی برداشت نہیں کیا کہ آپ کے سر پر بال نہیں ہیں اور آپ یہ ظاہر کریں کہ بال بھی ہیں۔ کہاں آپ قرآن و حدیث کے علم کا دکھاوا کریں، کہاں آپ مال و دولت کا دکھاوا کریں، کہاں آپ زبان سے جھوٹ بولیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ ایک جگہ پہ تھے اور ایک خاتون نے بچے کو پکارا، بچہ کھیل میں مصروف تھا، اس نے دوبارہ آواز دیتے ہوئے کسی کام کی غرض سے بلانا تھا اور ساتھ میں کہا میں تمہیں کچھ چیز دوں گی۔ وہ بچہ آ گیا، چیز کی لالچ میں آ گیا۔ ماں نے اپنا کام اسے کہا پہلے یہ کام کر کے، اور جب وہ کام کر چکا تو اس نے اس کو بھگا دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس صحابیہ سے کہا کہ وہ چیز کہاں ہے؟ اب وہ خاتون کہنے لگی یا رسول اللہ یہ تو بچے بات سنتے نہیں، ہم انہیں بلانے کے لیے عام طور سے یوں ہی کہہ دیا کرتے ہیں۔ آپ نے سخت ناپسند فرماتے ہوئے اپنی جیب سے ایک کھجور نکالی اور اس خاتون کو دی اور اس ماں سے کہا کہ اپنے بچے کو بلاؤ اور اسے یہ چیز پکڑاؤ، کہا تھا کہ چیز دوں گی تو اسے یہ چیز ہاتھ میں دیتے ہوئے کہو کہ وہ چیز یہ تھی، اور دیکھو بچوں کے ساتھ جھوٹ مت بولا کرو، مذاق میں بھی جھوٹ مت بولا کرو، یہ بھی جھوٹ ہے، یہ بھی گناہ ہے۔ اور اس کا منشا یہ ہے کہ انسان کسی حال میں بھی جھوٹ نہ بولے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک صحابیہ کو کہا کہ یہ کہہ دینا بھی کہ آپ کو بھوک ہے اور آپ کسی کے گھر جائیں اور وہ آپ سے پوچھیں اور آپ کہیں نہیں میں کھا کے آیا ہوں، یہ بھی جھوٹ ہے۔ اتنا سا جھوٹ بھی گوارا نہیں تھا، یہ بھی مت کہا کرو۔ اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خوش گپیوں کے لیے لوگ جھوٹ بولتے ہیں، وقت گزارنے کے لیے، ایک دوسرے کو ہنسنے ہنسانے کے لیے جھوٹ بول دیا کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا جو شخص لوگوں کو ہنسانے کے لیے جھوٹ بولے گا اس پر افسوس ہے، اس پر افسوس ہے، کیونکہ اس سے آدمی ہلکا ہو جاتا ہے، اس کی بات کا اعتبار نہیں رہتا ہے اور ہر شخص یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اس کا سچ جھوٹ کے برابر ہے، یعنی پھر وہ جب کبھی سچ بھی بولے گا تو وہ بھی جھوٹ لگے گا کیونکہ وہ عام طور سے جھوٹ بول دیا کرتا ہے۔ جھوٹ کی سب سے خطرناک قسم وہ ہے جس سے لوگوں کے حقوق اور عزت و آبرو کو نقصان پہنچتا ہے، اور یہ جھوٹ عام جھوٹوں سے بہت مختلف ہے۔ اسلام نے اس کا نام بھی بدل دیا ہے اور اس کو زور کہا ہے، یعنی جھوٹی گواہی۔ اس کے اوپر ہم خاص طور سے بات کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چند احادیث سنانے کے ساتھ ہم یہ پروگرام ختم کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا کہ بتوں کی گندگی اور جھوٹی بات کہنے سے بچو۔ زور اگرچہ ایک عام لفظ ہے لیکن اس لفظ میں کذب اور بہتان دونوں شامل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے سب سے بڑا گناہ بتاؤں، تمہیں میں سب سے بڑا گناہ بتاؤں وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لوگوں نے پوچھا یا رسول اللہ بے شک ضرور بتائیے۔ آپ نے فرمایا شرک، ماں باپ کی نافرمانی، اور اس کے بعد آپ ٹیک لگا کر بیٹھے ہوئے تھے تو آپ ایک دم ٹیک ہٹا کر آپ نے زور سے فرمایا اور جھوٹی شہادت اور جھوٹی شہادت اور جھوٹی گواہی بار بار آپ نے اتنی مرتبہ کہا کہ لوگ سمجھنے لگے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بات کہتے چلے جائیں گے۔ اس سے بڑی بات پھر افک ہے۔ افک جھوٹی بات ہے اور اس کو بہتان بھی کہا جاتا ہے، یعنی کسی کے اوپر تہمت لگانا یا جھوٹی بات گھڑ لینا۔ جھوٹ کی ایک قسم یہ بھی ہے کہ انسان کہیں سے کچھ سنے، تحقیق کیے بغیر کسی دوسرے کو بتا دے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کسی شخص کے جھوٹا ہونے کا اتنا سا ثبوت کافی ہے، کہیں سے کوئی بات سنے اور بغیر تصدیق کے آگے کر دے۔
وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔